الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. زندگی میں ایک سوال عجیب و غریب لوگ اٹھا کے رکھتے ہیں کہ ہم سکون سے زندگی جینا چاہتے ہیں مگر کچھ نہ کچھ تکلیف اور پریشانیاں مشکلات آتے ہیں. جواب یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی فرمائے الَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَا لِيَبْلُوَكُمْ. اللہ نے فرمایا کہ آپ کی زندگی اور موت اللہ مقرر کیا, اس کے بیچ ابتلا اور آزمائش بھیجے گا. یہ نہیں کہا کہ آپ کو آرام دے گا, آرام کا وعدہ جنت میں ہے. پھر دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ فرمائے اِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَهَا. کیوں؟ ہم نے سارے زمین پر زینت بخشے ہوئے چیزوں کو بنائے اور دیے. کیوں؟ لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, تاکہ تم کو آزمائش اور ابتلا میں امتحان لیں گے کہ تم کس طرف جھک جاتے ہیں. پھر یہی امتحان کی گھڑی میں آپ جانتے ہیں کہ یہ امتحان ہے, تو فیل کی طرف مت جائیے, اللہ کی طرف اپنا راستہ بنائیے.